الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعدها. اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے خواتین، ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کے لیے احناف میڈیا سروس کی جانب سے واٹس اپ سروس کا آغاز کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے مردوں کے لیے اور خواتین کے لیے یکساں یہ سروس چل رہی تھی. ہمارے احناف میڈیا سروس کے احباب نے مشورہ کیا اور بعض خواتین نے اس کا تقاضا رکھا، تو ان دو چیزوں کے پیش نظر خواتین کے لیے مستقل واٹس اپ سروس کا آغاز کیا جا رہا ہے. اس میں انشاءاللہ العزیز عقائد، مسائل اور دینی معلومات آپ کی خدمت تک پہنچتی رہیں گی، اور ہماری کوشش ہوگی اگر خواتین واٹس اپ سروس کے ذریعے کوئی سوال کرنا چاہیں تو ان کے سوال کا ان کو جواب بھی دیا جائے. اگر سوالات کی تعداد بہت بڑھ جائے تو پھر ظاہر ہے تمام سوالات کا جواب دینا ذرا مشکل ہوتا ہے، لیکن جس حد تک ممکن ہوا ہم انشاءاللہ آپ کے سوالات کے جوابات بھی دیں گے. آپ سے ہماری گزارش ہے، ایک آپ کا ہمارے ساتھ تعاون یہ ہوگا کہ آپ آئندہ خواتین سے رابطہ کر کے خواتین کو اس سروس کے ساتھ جوڑیں. بیانات بھی آئیں گے، کچھ تحریرات بھی آئیں گی انشاءاللہ العزیز. اور دوسری آپ سے گزارش یہ ہے، اس کے لیے آپ بھرپور دعائیں فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ اس سروس کو کامیاب فرمائے، اور جن دینی اور جائز مقاصد کے لیے اس سروس کا آغاز کیا جا رہا ہے اللہ ہمیں وہ نیک مقاصد حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دین پر عمل کرنا اور دین کی معلومات حاصل کرنا، یہ جس طرح مردوں کے ذمے ہے اسی طرح خواتین کے ذمے بھی ہے. تو احناف میڈیا سروس کی جانب سے خواتین کی خدمت میں یہ واٹس ایپ سروس پیش کی جا رہی ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو شرعی حدود میں رہتے ہوئے شریعت کے مطابق عمل کرنے کی اور شریعت کے مسائل عقائد کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ما لنا رب سوا. لا الہ الا اللہ، لا الہ